رحم اللہ من کرل سورہ فاتحہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باواز بلند تر صلوات، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، باواز بلند تر صلوات. اجازت ہے میں عقیدہ دی نماز شروع کروں. اعوذ باللہ من الشیطان اللیم الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا علی، تو میرا امام، مومن منافق دی پہچان. الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، وجنۃ للمؤمنین، والنار للکافرین والمنافقین. الصلوۃ والسلام علی من کان نبیاً وآدم بین الماء والتین. تھوڑا سمجھ کے نہیں، جتنا ذوق کے سماعت ہے اتنی بلند تر صلوات. تصویر دلاش اتے شیکڑی مکان، زندگی دا کوئی پتہ نہیں. تساں خوش نصیب ہوئے جو اج والی مجلس وچ تساں رون ٹرائے ہو. کل والی دیہاڑ ایک بہن آئی جی دور بہ کے آدھی، اللہ جانے کوئی پردیسی ٹر گئی ہے. تصویر دلا شوتے اجاں کردن بھین نہیں آئی، بے غیرت شام دے وسدیاں نے ات لاش تے لوٹی. صدقے صدقے جی، نوکر ملا اجازت دیو اسے بند کو بزرگوں دے انداز سنو. اور تصویر دلا شوتے اجا کردن بھیڑ، اس تو بڑا کیڑا مسئلہ بس گیا. بے غیرت شام دے وسدیاں نے اتے لاش تے لوٹی. او جوانو، او غیرت مند، او کہے مندری کہے آنی ماما کہے آپو شا. صدقے صدقے، انو دیکھ لٹی دی او لاش بنا دی کانڈ کر گئی زہرا. اچھا جنا ہے نہیں کیتی مندری کروں نے، مندری کروں نے انگل کٹی ہے شبیر کچھ نہیں آکھا، مندری لائی ہے سالیا دویر کچھ نہیں آکھا. تو اڈے تمرے امام کمینے دی اول ملت کیتی ہے جنا ہی کمر بند جہات پائے. سیدہ دے منا کمر بند نکال منی لاشت منیاں بھیڑیاں
سیدان مرا کمر بند نکال مری لاشت مریاں دھیاں او کہے مندری کہے آنے ماما کہے آپوشا صدقے صدقے انہوں نے کلوٹی دی آئے اولا چبرانی کانڈ کر گئی زہرا جوانی ہے مولا مطم دیا دیے سلطان وفا دی نگری دا کھڑی پوچھ دی ای میں صدقے شام غریب ہیں دے بند کیری سلام آش میر گیا ہے ویچ خیمیاں دے تڑی بھیڑ دی لٹران سمجھے ہوڑ کے روی رکو ساڑ مارے گی ای بھیڑ دا دل سمجھے نہیں آجا اسے دل لے گئی چاہ در سین مریدی مروے سیاؤں شمار ملاؤن سارے بے شمار کرو سجاتی شہید آزم دا کٹویا سر چاہس اللہ جانے کیویں چاہس چاون والے کو پتا ہے یا دیکھن والی بھیڑ کو انہاں دے خیمے جلاون پیا والے جنہاں دے بجھاون والا کوئی حسین دی ماں دی دائی کو آندا ڈٹھس حسین دی ماں دی دائی حسین دی بہن دا میرا پیغام گھنو او کو آکھ برا دا قاتل پیا دائی ہون رون دی کیوں اے ساڈ غازی کو کرتا دیا صدے صدقے میں ہر مستور دا او برکا لٹنے ساڈ غازی کو بچوا لے کیرا ہتھ ہے جرا سینے کو تے نہیں آندا جدا شمر نے تن دیا گل کیتی گیا حال سہرا سہرا سمجھے او ویلے دائی او فضا کو فرمایا اون کیری گل کی دسی ونیا کتم آج ویر مڈے کو کھڑی پوچھ دی ای بھین سلا ہے کیری سلا جرے ماتم پہ کرے دیو دس آپ لہاوے یا شمر لہاوے میری مادی پاک مولا ماتن قبول کرے بھائی جی جی دس آپ لہاوے یا شمیر لہاوے میری مادی پاک مولا تاری مکان قبول کرے دعاواں دی قبولیت دے ویلے کیونکہ کل شام غریباں دی مجلس اتا کون ہے جی میں میرا برا دائی ایک اوکی شام ایک نوا ہے میرے برا دا لکھو آیا جو سین دلی سرائیت کر گیا تو مکان کافی ہو سی ہوئی الوداع کربل دا شاہ ہوئی الوداع کربل دا شاہ سڈ قافلے کو رخصت فرما صدقے صدقے صدقے
ਕਿਹੜਾ ਮਾਤਮੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲੀ ਸਤਰਾਂ ਤੇ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੇ ਸੀ। ਜ਼ਰਾ ਦੇਖ ਖਿਆਮ ਦੋ ਆਏ ਮੌਲਾ ਤੜੀ ਭੇਡ ਕੁ ਗਈ ਏ ਵੇੜ ਸਿਫਾ ਸਦਕੇ ਸਦਕੇ ਹੋਵੀ ਅਲਵਿਦਾ ਹੋਵੀ ਅਲ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਅਗਲੀ ਸਤਰਾਂ ਮੁਖਾਤਿਬ ਜੋ ਆਪਣੇ ਮੌਲਾ ਨਾਲ ਆ ਬਾਈ ਕਮਰ ਜਿਹੜੀ ਠੰਡਾ ਕਈ ਤੈ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦੀ ਉਹਦੇ ਦਾਮਨ ਕੋ ਲਗ ਭਾ ਗਈ। ਨੌਕਰਾਂ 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 ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਠੰਡਾ ਕਈ ਤੈ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦੀ ਉਹਦੇ ਦਾਮਨ ਕੋ ਲਗ ਭਾ ਗਈ ਏ ਇਹਨੂੰ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਉਹਨੂੰ ਗਲ ਜ਼ਖਮੀ ਅਤੇ ਦੀ ਤਰੀ ਖਬਰਾ ਗਈ ਏ ਇਹਨਾਂ ਪਾਸ ਕੀ ਭੇਜ ਕੇ ਆਏ ਮੌਲਾ ਇਹਦੇ ਦਾਮਨ ਦੀ ਤੂਫਾ ਬਚਵਾ ਸਦਕੇ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਸਾਰੇ ਜੋ ਰੋ ਪਿਓ ਮੈਂ ਕੋਈ ਥੱਕਦਾ ਪਿਆ ਜਿਹੜੀ ਠੰਡਾ ਕਈ ਤੈ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦੀ ਇਹ ਕੋਈ ਘੱਟ ਮਸਾ ਉਹਦੇ ਦਾਮਨ ਕੋ ਲਗ ਭਾ ਗਈ ਏ ਇਹਨੂੰ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਇਹਨੂੰ ਗਲ ਜ਼ਖਮੀ ਅਤੇ ਦੀ ਤੜੀ ਘਬਰਾ ਗਈ ਏ ਇਹਦਾ ਮਾਸ ਕੀ ਭੇਜ ਕੇ ਆਏ ਮੌਲਾ ਇਹਦਾ ਦਾਮਨ ਦੀ ਤੂੰ ਭਾਵ ਜਵਾ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਹਿਣ ਕੋ ਮੁਕਾਣ ਪਈਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣੀ ਤਾਖਿਰ ਤੇ ਦੁਆਈਏ ਕਰਬਲਾ ਚ ਜਿਤਨੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਔਖੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰ ਛੁੜੇ ਸੋ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜੋ ਹੀ ਵੇ ਕਹੇ ਇੱਕ ਬਛੜਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਆਮਿਰ ਵਿਰਾ ਕਹੇ ਡੂ ਬਛੜੇ ਕਹੇ ਚਾਰ ਤੇ ਕਹੇ ਛੀ ਵੈਦ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਮਲਕਾ ਜੈ ਡੂ ਧੀਏ ਕੁਰਬਾਨ ਹਾਏ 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 ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨਾਵਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾ ਇਹ ਹੱਥ ਸਾਲਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਜ਼ਰੀ ਨਾਲ ਮਸਵਨ ਥੀਵਨ ਦੇ ਕਬਰੇ ਹੁਸ਼ਾਨ ਇੱਕ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾਂ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੈ ਦੂਜੀ ਊ ਹੈ ਊ ਲੈ ਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੂਫੇ ਦੇ ਸਦਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਰ ਲਟਕਾ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਕਰੇ ਦੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮਰ ਗਈ ਜੁਮਲਾ ਔਖਾ ਲੱਗੇ ਸੈਦ ਸਮਝ ਕੇ ਮਾਫ਼ ਕਰੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੈ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਉਹ ਇਵੇਂ ਪਾਮਾਲ ਥਈ ਜਿਵੇਂ ਹਸਨ ਦਾ ਕਾਸਿਮ ਮੈਡੀਸਾਈਨ ਮਾਫ਼ ਕਰੇ ਹਾਂ ਤੇ ਚੋਟ ਲੱਗੇ ਮਾਫ਼ ਕਰੇ ਪੇਸ਼ਗੀ ਮਾਜ਼ਰਤ ਪਹਿਲੇ ਹੱਥ ਬਦੀ ਖੜਾ ਮੈਡੀਸਾਈਨ ਬਣੇ ਜੀ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਕੋ ਲਈਏ ਇਵੇਂ ਟੁਕੜੇ ਚੁਣਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਨੇ ਵਤ ਮਕਤਲ ਦੋ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੀ ਤੈ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਚਾਏ ਕਿਉਂ ਜੋ ਕੋਲ ਤੇਰੇ ਚਾਦਰ ਹਾਈ ਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜੇ ਮੜੀ ਚਾਦਰ ਸ਼ਮੇਰਨ ਲੁੱਟ ਲਈਏ ਕੀ ਵਿਚਾਰਾ ਮੈਂ ਤੜੀ ਭੇਣ ਦੀ ਜੈ ਜੀ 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 ਨੌਕਰ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਤੈ ਕਾ ਮਾਤਮ ਸਾਰੇ ਕਰੋ ਨਾ ਯਾਰ ਛੇਕੜੀ ਮੁਖਾਣ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਤੈ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਚਾਏ ਕਿਉਂ ਜੋ ਕੋਲ ਤੇਰੇ ਚਾਦਰ ਆਈ ਮੜੀ ਚਾਦਰ ਸ਼ਮੇਰਨ ਲੁੱਟ ਲਈਏ ਕਿਵੇਂ ਚਾਵਾਂ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ ਜਾਈ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਮਲਕਾ ਦੀ ਧੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਟੁਕੜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚਵਾ ਇਮਰਸੀਆ ਦਾ ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਸੋਹਣੀ ਇਬਾਦਤ ਹੋ ਗਈ ਗਯੂਰ ਉਹ ਵੇਲਾ ਯਾਦ ਤਾਂ ਕਰ ਜਦਾਂ ਭੈਣਾ ਵੀਰ ਕੁਟੋਰਾ ਨਾ ਚੜ ਸੰਗਦਾ ਉਹ ਘੋੜੇ ਤੇ ਨਪ ਭੇਣ ਰਕਾਬ ਚੜਾਇਆ
کل بھیڑ دی شام تیاری ہے آ بھیڑ کو واپس سوار کرا ہووی الوداع ہووی ال عامر بھرا عامر بھائی دعا مانگ چھوڑا یا تو وین کرنا چاہ زندگی دکھو بھائی آدھے بس دے ویلے دے دو وین سنا کدے تے بہن تے بھرا بس دے ہن مری سین دا بچپن آئی بس دو گل ہی تے دو وین نماز شب پڑھیے واجب نماز پڑھ کے دائیاں کو آکس میں کو دیوار نال بستر بنا لیو جڑے بہنی دے بھرا یا بھراواں دیاں بہناں سننیاں بچے بہن تے بھرا دی محبت دیکھنی دائیاں بستر بنا دیتا میری سین کو نندر آ گئی سورج وقت تبدیل تھی لگی آ سورج اپنی جھاج چھڑیں دا میری سین دے چہرے دا طواف کرن لگی آ زاکری کو دب سکھاون والی قوم دائی آ کے مخدومہ سین کو ڈسا تہاڈی دھی کو نندر آ گئی اتے دھپ آ گئی ہے بی بی فرمایا میں کو نہ ڈسو اندے بابے علی کو ڈسو میں مسلمان نہ سمجھے سن جڑا اگلی سطر تے ہے نہ کرے سی جڑا دئی آ کے مشکل کشا کو اطلاع دیتی ہے نا جو تواری دھی دے چہرے تے دھپ ہے منو دھی کو اٹھاؤ بھاویں جڑا بہادر ائی ڈھا مار کر انہیں فرمائیں میڈو جو آئی میری دھی کو میرے نال لیندی ہے صدقے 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 میں نہ کر نہ میں نے دھی ہے نہ میرے نال لیندی ہے میں کو نہ دسو اندے بھرا حسن کو دسو جنہاں دے دل وچ قبر حسین ہے دئی حسن کو لئیے حسن دا منڈا لے پتر تیری بہن کو نیندر آ گئی تے دھپ آ گئی حسن آدھے میں کی نہیں میں کو نہ دس حسین کو دس وجہ ہی ہوئے اے اوندی جامن ہو اوندا جامن ہوں جنہاں دے دل وچ قبر حسین ہے ہاتھ کھلے رکھا ہے بس میں وین ڈو کرنے دعا ہی منگنی ہے تواڈے واسطے تے مومن واسطے دائی حسین کو لا کے دسا ایویں مٹی تے بیٹھے تڑپن لگے ہیں اماں سچی گل ہے میری بھین دے چہرے تے دھپ آ گئی کہیں نہیں جگایا میری بھین ایویں ابالے قدم چا کے جیویں جھک دو پانی آدھے بھین دے نالی میں بیٹھے ایویں نمازی تشہد وچ باندھے دوزانو ہو کے بیٹھے اپنی ابا لہا کے ایویں اشارہ سمجھائے دوہاں ہتھاں نال بھین دے چہرے تے چھاں بڑائی بیٹھے حسین دے چہرے تے لگدی پئی ہے دھوپ دھوپ دی وجہ توں او زاکری کو ادب سکھاون والی قوم پسینے دے قطرے موتی بن کے بھین دے چہرے تے آ ڈٹھن ایویں اٹھیندی آئیے گل چ بھائی پا کیا دیے سدا کو نیا تو کوئی تکلیفاں دے ڈال بی بی آدھی ہے میں کو جگایا ہویا بھیڑ تے منٹا بدلن سیاد آدھے بھیڑ جرے آج دی ریہاڑ کلن دی مجلس مکان دے وڑایو منت نہیں ہے ادھارے ادھارے کل میں دھوپ تے ستا پیا ہو سا تو چھا چبڑا بی بی آدھی ہے کی اگلی پیا کریں نا تائیں دے میرا کو میں جھائی بھین کی میں سمجھے سا سیاد آدھے کے کرے دے آدھی ہے میں اپنی آس عباس کو بھیجے سا سیاد آدھے عباس نہ ہوئی لفظہ نال سفر کرے آدھی عباس نہ ہویا مجبور نہ سمجھ میں اکبر کو بھیجے سا سیاد آدھے اکبر نہ ہوئی آدھی ہے قاسم سیدہ دے قاسم نہ ہو یادی ہے میں جوڑی بھیجے سا باوے دے دا بہادر ہی دا نکلی ہے سیدہ دے کوئی دے نہ ہوئی آدھی ہے مجبور نہ سمجھ کوئی نہ ہویا میں آپ بہر لگی ہے سا برکہ شریعہ دے سار تو لہے شاں مٹی تے بہے کے تیوانگ بہے کے دعا تھا نال چھاں بڑے سا سیدہ دے چادر نہ ہوئی وقت کیا کرے سے آدھیا مجبور سمجھائی چادر نہ ہوئی میں نوہ ہتھاں دی چھاں بڑے سا سیدہ دے مگدی مگا ہاتھ پسے کر دے روڑی سیدہ دے ہاتھ رو جانے
ساری عظیم عبادت. جی بابا جی بابا. سیدانا تروج مدنی وال کیا کرے دے. اچھا چلو تواری محبت کو دیکھ کے ایک وین چپڑ دا. جد آئیے نا بھرا دی لاش تے کیویں آئیے بھرا دے قاتل توں اجازت گھن کے پتھر ہٹائے نس انج نس ہٹائے جیویں میں اشارہ کیتا انج ہٹائے نس. رو کیا دیے اٹھی وے ویرون اساں میرے کنارے کوئی شام سنی دیے میں تو تیری محبت کو دیکھ کے تیری محبت کو کپے گالی چوا دئیے تو میرے ونڈے دی بھیڑ کلاکا مارا ہوں ٹائم لگ گئی مری سینا دی بھیڑ دی مجبوری سمجھ لاش تڑی تے ویرون ایو مرد دی وے قسم خدا دی ویرون اچھا چلو ماتم تے جڑ گئے ہو حال راج کے نہیں رونی ایک کمی نے حق لی دیے چھوڑو لاشا مری سین رو کیا دیے ظالم وے میں کو شام دی طرف نہ تو ظالم کرے خوف خدا دا بوہے مرے تے میاں تے پھرا میں کو شام دی طرف نہ مرا مالک مرا خالق ساری عظیم عبادت اپنی بارگاہ چ قبول فرما. بھائی دنا کے دسا ہر مومن و مومنت کافی مومنین میرے ذمہ دعائیں نہیں ہیں مولا انہوں نے دعائیں مستجاب فرماوے. یہ بھائی جعفر ہونا کافی کردار ہے انہوں نے سزا داری چ مولا انہوں دی زندگی کرے انہوں دی ہر نیک دلی حاجت کو مولا قبول فرماوے. ہر مومن و مومنات دی ہر نیک دلی حاجت کو مولا قبول فرماوے. سارے امین عکس ہو جو بھائی مزین دی ہر نیک دلی حاجت کو مولا قبول فرماوے. جو بیمار ہیں صدقہ بیمار کربلا دا مولا صحت دے وے. جو تنگ دس تین مولا حلال دا وسط نال ببرکت رزق نصیب. جو جھولیاں اولاد نرینہ دیاں خواہش مند طلبگار ہیں مولا اولاد نرینہ عطا فرمائے. بالخصوص میرے بھائی حسنین بخاری کو مولا حیاتیاں لازا دار بچڑا دے وے. سارے امین عکس ہو. میرا اللہ اس اوکھے دور ہر شریف ازادار دی عزت محفوظ فرما. اساں سارا کو حقوق اللہ اور بالخصوص حقوق العباد پورے کرنے دی توفیق عطا فرما. آخری تحقہ دعا ہے سارے وارث حقیقی دا جل ظہور ہوئے. مولا انہاں گناہ گار رکھا کو امام دی زیارت دے قابل چاہیے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.